बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कायम टीवी के प्रोग्राम डॉक्टर सरवत अस्करी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सैयदा ज़ैनब आज़मी और आज ये हमारे को होस्ट हैं सैयद मोहम्मद वहाज ज़ैदी। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मीडिया एंकर पर्सन शायरा अहले बैत ज़ाकिरा डॉक्टर सरवत अस्करी। मैं आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। इसी के साथ मेरा आपसे पहला सवाल ये है, आले मोहम्मद को दरबार से इस रिहाई कब मिली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ैनब और वहाज, मैं आपकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। आपकी तवस्सुत से तमाम कायम टीवी के इंतज़ामिया के खिदमत में सलाम पेश करती हूँ और उनके तवस्सुत से तमाम आलम इस्लाम को, आपके तमाम नाज़रीन को जहाँ जहाँ भी ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, उन सब को सलाम भी पेश करते हुए उनकी खिदमत में ताज़ियत और तसल्लियत पेश करती हूँ, इसलिए कि अहले बैत अतहार को रिहाई मिल रही है। जनाब ज़ैनब कुबरा और जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम लौट कर वतन वापस आ रहे हैं और ये एक इतना दिल खराश मंज़र है कि जिस मंज़र को तसव्वुर करके सोच कर हमारे दिल फटे जाते हैं, इसलिए कि जब जनाब ज़ैनब कुबरा और इमाम सैयद सज्जाद को रिहाई मिली तो ये तकरीबन 1 साल का वक्त था। अब यहाँ पर मुख्तलिफ़ रिवायात आती हैं, कोई कहता है कि 3 महीने का वक्त था, कोई कहता है 9 महीने के बाद रिहाई मिली, लेकिन करीनस क़यास यही है कि तकरीबन 1 साल का वो वक्त था कि जब अहले बैत अतहार को रिहाई मिली है शाम के क़ैद खाने से। अच्छा, शाम के क़ैद खाने में आले मोहम्मद ने बहुत सख्त वक्त गुजारा। यकीनन आप इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे कि जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा की शहादत हुई है शाम के ज़िंदान में और जनाब ज़ैनब कुबरा को एक रोज़ इमाम सैयद सज्जाद ने देखा कि जो बैठ कर नमाज़ पढ़ रही थी। यकीनन बैठ कर नमाज़ इंसान मजबूरी में ही पढ़ता है और जनाब ज़ैनब कुबरा तो ऐसी आलिमा गैर मुअल्लिमा खातून है कि जिनको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा था कि बहन नमाज शब की दुआओं में मुझे भूल न जाना। तो कैसे ये मुमकिन है कि आप बैठ कर नमाज़ पढ़ रही हो? तो इमाम सैयद सज्जाद ने जब पूछा तो जनाब ज़ैनब कुबरा ने फरमाया कि जो यजीद के यहाँ से खाना आता है वो इस कदर मकदार में कम होता है कि मैं अपने हिस्से का खाना और पानी बच्चों को खिला दिया करती हूँ, लिहाजा मुझ पर नातवानी नकाहत इस कदर तारी हो गई है कि मैं खड़े होकर नमाज़ पढ़ने से मजबूर हूँ। ये एक बहुत सख्त वक्त था जो क़ैद खाने शाम का वक्त था। ये एक बहुत मुश्किल वक्त था। क़ैद तो वैसे ही मुश्किल हुआ करती है, लेकिन अल्लाह ना करे कि कोई ऐसे क़ैद हो और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान, वो खानवादे रिसालत जिसका साया भी कभी चश्मे फलक ने ना देखा था, जिनका इस कदर मर्तबा था, एहतराम था, मगर इसके बावजूद तकरीबन वो 1 साल का तवील अरसा था जो अहले बैत अतहार ने शाम में गुजारा और क़ैद खाने में गुजारा। और ये वो क़ैद खाना था कि जिसके इर्द गिर्द के जो घर थे उनके कान मानूस थे जनाब सकीना के रोने की आवाज़ से। और जनाब सकीना जो थी वो शाम के क़ैद खाने के दरवाज़े पर बैठ जाया करती थी और रिवायत में आया है कि आते जाते बच्चों से कहती थी कि आओ मैं तुम्हें करबला की कहानी सुनाऊँ। तो इस तरीक़े से शाम का क़ैद खाना, शाम का ज़िंदान कहने को तो बहुत मुश्किल मकाम था, बहुत मुश्किल क़ैद थी, लेकिन इसके बावजूद इस क़ैद खाने शाम से यानी ज़िंदान शाम से भी तबलीग दीन का काम सरअंजाम पाया और लोगों को मालूम हुआ कि किस तरीक़े से करबला में शहादतें हुई, किस तरीक़े से करबला का वाक़या रूनुमा हुआ और ये कौन अफराद हैं जिन्हें शाम के ज़िंदान में मुक़य्यद किया गया, यानी ये आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आपा, मेरा आपसे सवाल है, अहले बैत को रिहाई कैसे मिली? देखिए, अहले बैत अतहार को रिहाई यकीनन ये एक बहुत अहम सवाल है। तकरीबन मैंने जैसा कि अभी पहले अर्ज़ किया कि 1 साल का तवील अरसा था। करीनस क़यास यही है कि जो अहले बैत अतहार ने रिहाई में क़ैद खाने शाम में गुजारा और उसके बाद जनाब सकीना की रहलत हो गई, एक नन्ही सी कब्र शाम के अंधेरे ज़िंदान में बन गई और लोगों ने दरबार में आकर कहना शुरू किया यजीद से कि अगर तेरा ज़हन नाक़िस ये कहता है कि हुसैन कसूरवार थे तो अब तो हुसैन के छोटे छोटे बच्चे भी ज़िंदान में क़ैद में मरने लगे हैं, क्यों नहीं इनको रिहाई देता इन औरतों और बच्चों को ताकि ये अपने वतन वापस जाएं। अब यहाँ पर कहने वाले कह देते हैं कि जी उसको रहम आया। नहीं जनाब, उसको रहम नहीं आया, ये एक इनकलाब की दस्तक सुनाई दे रही थी उसको अपने इक़्तिदार के रास्ते में, लिहाजा इसने अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए ये कदम उठाया कि इसने इमाम सैयद सज्जाद को दरबार में बुलाया और इमाम सैयद सज्जाद को दरबार में बुलाने के बाद उसने कहा कि अपने बाबा का खून बहा ले लीजिए। अब खून बहा कौन दिया करता है? कातिल दिया करता है। किसको दिया करता है?
مقتول کو دیا جاتا ہے۔ تو اب اگر آج بنو امیہ کے کاسہ لیس یہ کہتے ہیں کہ جی یزید تو قصوروار تھا ہی نہیں، یزید نے تو کچھ کیا ہی نہیں، یہ تو ابن زیاد اور عمر ابن سعد نے کربلا میں کیا کہ انہوں نے اہل بیت اطہار کو کے سر کاٹ دیا اور ان کی خواتین کو کوفہ و شام کے لیکن یہ جو رہائی کا واقعہ ہے یہ خود یہ بتا رہا ہے کہ مجرم کون ہے، ملزم کون ہے، اور کس نے کربلا کے واقعے میں کون ایسا ہے کہ جس نے یہ تمام اقدام اٹھایا۔ عمر ابن زیاد کی یہ مجال نہیں تھی، ابن زیاد کی یہ مجال نہیں تھی، حیثیت نہیں تھی کہ وہ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگتے، لیکن کیونکہ یزید کا حکم تھا اور یزید نے اپنے خزانوں کو خالی کیا، اور شام کے افراد جو کہ جن تک در حقیقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو پہنچنے ہی نہیں دیا گیا تھا، ان کو معلوم ہی نہیں تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے، ان کا پیارا گھرانہ کیا ہے، تو یہاں سے سپاہیوں کو زیادہ تر کو بھیجا گیا جو کہ کربلا لڑنے کے لیے گئے اور جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کا سر کاٹ کر نوک نیزہ پر بلند کر دیا۔ چلے ناظرین، یہاں وقت ہو رہا ہے ایک بریک کا، بریک ملتے ہیں بریک کے بعد۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی آپ کو دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہوئے میرا آپ سے سوال یہ ہے، جناب زینب نے رہائی قبول کرنے کے لیے کون سی شرائط یزید کے سامنے پیش کی؟ دیکھیے، سب سے پہلے بھی جیسا کہ میں نے وحج کے سوال پر عرض کیا تھا کہ جناب امام سید سجاد سے یزید نے کہا کہ اپنے بابا کا خون بہا مجھ سے لے لیجئے، تو نہ صرف یہ کہ اس نے خون بہا، جبکہ امام سید سجاد نے وہ خون بہا قبول نہیں کیا، آپ نے فرمایا کہ اگر خون بہا دینا ہے تو امام علی مقام کا خون بہا رسول خدا کو دینا جنہوں نے زبان چسا چسا کر پالا تھا، جناب فاطمہ زہرا کو دینا جنہوں نے چکیاں پیس پیس کے پالا تھا، اور اس کے بعد حداد کو بلایا گیا اور امام سید سجاد کے گلے کے طوق خاردار کو کاٹا گیا، ہاتھوں اور پیروں کی زنجیروں کو کاٹا گیا، اور اس کے بعد یزید نے پوچھا کہ اب آپ کو رہائی مل گئی ہے، اب آپ کیا کریں گے؟ تو امام سید سجاد نے فرمایا کہ جو میری پھوپھی زینب کہیں گی ویسے ہی ہوگا، اور جناب زینب کبریٰ تک جب یہ رہائی کا پیغام پہنچا تو جناب زینب کبریٰ نے فرمایا کہ یزید سے کہہ دو کہ میرے لیے ایک مکان خالی کرا دے، میں کیونکہ اپنے بھائی کو دل بھر کے روئی نہیں ہوں، لہٰذا میں دل کھول کے اپنے بھائی پہ گریہ کروں گی۔ اور اب روایت یہ بتاتی ہے کہ شام میں ایک مکان خالی کرایا گیا، اہل بیت اطہار کو زندان سے نکال کر اس مکان میں منتقل کیا گیا، اور وہاں پر جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے اپنے بھائی کی فرش عزا بچھائی۔ کتنی عجیب بات نظر آتی ہے کہ قاتل کے گھر میں مقتول کا ماتم ہو گیا، ظالم کے گھر میں مظلوم کا تذکرہ ہو گیا۔ نہ صرف یہ کہ جناب زینب کبریٰ نے فرش عزا بچھائی، بلکہ تمام شام کی عورتیں آئیں پرسہ دینے کے لیے، اور جب پرسہ دینے کے لیے آئیں تو جناب زینب کبریٰ انہوں نے یہ منظر دیکھا کہ تبرکات آ رہے ہیں، ان تبرکات میں حضرت عباس کا پرچم آ رہا ہے، جناب سکینہ کے گوہر آ رہے ہیں، شہداء کے کٹے ہوئے سر آ رہے ہیں۔ تو شام کی عورتوں نے جو مناظر دیکھے ہیں اس کو جا کر اپنے گھر والوں تک بتایا، اپنے مردوں کو بتایا، اپنے بچوں کو بتایا، بلکہ یہ آگے سے آگے بات بڑھتی گئی، اور یہ در حقیقت صرف یہ واقعات آگے نہیں بڑھ رہے تھے بلکہ پیغام حسینیت آگے بڑھ رہا تھا۔ آپا، میرا آپ سے سوال ہے کہ جب اہل بیت شام سے روانہ ہوئے مدینے جانے کے لیے تو کس راستے سے روانہ ہوئے تھے؟ روایت یہ بتاتی ہے کہ جب جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا مدینے کی طرف شام سے روانہ ہوئیں تو آپ نے کہا کہ بیٹا سید سجاد، ہمیں اس راستے سے لے چلنا کہ جس راستے سے کربلائے حسین کا گزر ہوتا ہو۔ اور امام سید سجاد نے بشیر سے کہا، جو کہ قافلہ سالار تھا، کہا کہ ہمیں کربلائے حسین کی طرف سے ہوتے ہوئے جانا تھا، اور یہ شام کا تکلیف دہ سفر، پر آشوب سفر، مصائب کا سفر طے کرتی ہوئی یہ بیبیاں جب پہنچی ہیں کربلائے معلیٰ میں، تو روایت یہ کہتی ہے کہ اس دن چہلم میں امام حسین علیہ السلام کا دن تھا، اور کربلائے حسین کے پہلے زوار، پہلے زائر جابر بن عبداللہ الانصاری وہاں پر موجود تھے کہ ان کو محسوس یہ ہوا کہ جیسے اونٹوں کے گلوں میں بجنے والی گھنٹیوں کی آوازیں آ رہی ہیں، لوگ آ رہے ہیں۔ اب یہ دور پراشوب تھا، بنو امیہ کا دور تھا، تو جابر جو تھے یہ چھپ گئے
ایک ٹیلے کے پیچھے چھپ گئے اور اپنے غلام سے کہا کہ دیکھتے رہو کہ یہ کون آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں کوئی دشمن آ رہا ہو۔ اب غلام نے دیکھا تو دیکھا ایک عجب منظر دیکھا کہ کچھ لٹا ہوا قافلہ آ رہا ہے، کچھ لٹی ہوئی بیبیاں آ رہی ہیں، اور یہ وہ بیبیاں تھیں جنہوں نے جب ان اجڑی ہوئی قبروں کو دیکھا تو اپنے آپ کو ناقوں سے نیچے گرا لیا، اور ایک ایک بیوی اپنے اپنے شہید کے مزار پر پہنچی اور وہاں پر پہنچ کے گریہ کرنے لگی۔ اور جب جناب زینب کبریٰ پہنچی تو فرمایا کہ میں جانتی تھی شہر بسا ہوگا بھائی کا، ہوگا ہجوم قبر پہ ساری خدائی کا، چہلم کروں گی دھوم سے میں کربلائی کا، پرسہ تلک یہاں نہیں زہرا کی چائی کا، منہ ڈھانپنے کو آپ ہی پلہ بھی لیتی ہوں اور اپنے دل کو آپ ہی پرسہ بھی دیتی ہوں۔ اور کئی روز تک گریہ و ماتم ہوتا رہا اور یہاں پر مجلس گریہ و شیون و شین ہوتا رہا۔ اور جب جناب زینب کبریٰ کو امام سید سجاد نے چلنے کے لیے کہا تو جناب زینب تیار نہیں ہوتی تھی بھائی کی قبر چھوڑنے پر، مگر جب قبر حسین سے آواز آئی کہ ہوگا ثواب خاطر بیمار کیجیو، سغرا کو میری سمت سے تم پیار کیجیو، تو اب جناب زینب کبریٰ مجبور ہو کر چلی۔ مگر جب تربت حسین کی غربت نظر پڑی، ناقے پہ کتنی بار چڑھیں اور اتر پڑیں، اے کربلائے سید دلگیر الوداع، اے قبر ابن صاحب تطہیر الوداع، کیا بد نصیب ہے یہ نواسی رسول کی جس کی مجاوری بھی نہ تم نے قبول کی۔ چلے ناظرین، یہاں وقت ہوتا ہے اپنے پروگرام کو اختتام پذیر کرنے کا۔ میں شکر گزار ہوں اپنے مہمان کا کہ انہوں نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں تھوڑا سا وقت دیا، اور ساتھ ساتھ میں شکر گزار ہوں اپنی ہوسٹ سیدہ زینب کاظمی کا۔ ملتے ہیں کسی اور ایسے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔